जनरल फैज़ के हवाले से पहले उनका जो फैसला हुआ उसके बाद आपने देखा कि एक रिएक्शन है, उस रिएक्शन के अंदर आपके भी हमने कुछ शॉट्स चलाए थे कि क्या मुनासबत थी और आपको कहाँ टेलीफोन आते थे और कहाँ नहीं आते थे, कितनी इन्वॉल्वमेंट थी 24 के इंतखाबात से पहले 18 के इंतखाबात पे और उसके बाद फिर हुकूमत में। तो क्या कहेंगे आप इस फैसले के बाद? देखिए जी, इन्वॉल्वमेंट तो यकीनन थी और मैं समझता हूँ ये मौजूदा फ़ौजी लीडरशिप को ये क्रेडिट जाता है कि पहली दफ़ा किसी ने अपने इतने अहम सीट के बंदे को सज़ा दी और एक अकाउंटेबिलिटी की। ये आपने तो अपनी ज़िंदगी में पहली दफ़ा देखा है। अच्छी रवायात हैं, ये एक अच्छा नेक शगुन है, मैं तो इसको कहूँगा कि इस पे। लेकिन मैं समझता हूँ कि जो भी उनके साथ गठ जोड़ में जो लोग शरीक हैं सबको पूछ गूछ होनी चाहिए। आप किसी को सिंगल आउट करेंगे तो वो जितना आप एक ट्रांसपेरेंट तरीके से करेंगे उतना बेहतर होगा। और जो फॉर एग्जांपल मुझे याद है, मैं तो ब्रिगेडियर आदिल साहब पंजाब के सेक्टर कमांडर थे उस वक़्त, सारी पॉलिटिकल इंजीनियरिंग, या उससे पहले पॉलिटिकल इंजीनियरिंग में ब्रिगेडियर मुजफ्फर रांझा साहब भी रहे हैं। मैं आप टॉक शो में भी कह चुका हूँ, मेरे शो पे कहा था आपने। फिर वो 2024 के इंजीनियर 2013 के मास्टरमाइंड। बिल्कुल। तो ऐसे लोगों को मैं समझता हूँ कि साकिब निसार साहब हैं या इफ्तिखार चौधरी साहब हैं, या इन लोगों को ट्रांसपेरेंट तरीके से तो इन सबको एक, और ये मौजूदा आसिम मुनीर साहब ही कर सकते हैं और कोई नहीं कर सकता। और ये पहली दफ़ा हुआ है और अच्छा शगुन है। और इस पे मैं समझता हूँ हमारी जमहूरियत के लिए, हमारे मुल्क रियासत के लिए, रियासती इदारों के लिए ये बहुत अच्छी बात है अगर अकाउंटेबिलिटी हो तो आपको लगता है कि होगी और सियासत से मुदाखलत नहीं, अभी तो हम अभी ये कहना, कभी हम कहते होते थे कि जर्नैलों का एहतसाब नहीं हो सकता, अब तो हम वो नहीं कह सकते ना। अब तो हमने चलो शुरुआत तो हुई है, कहीं ना कहीं से और तो इब्तिदा हुई। खुद उन्होंने मतलब इससे पहले तो कभी नहीं हुई नहीं जी, ये पहली दफ़ा हमने तो अपने आंखों से देखा है। वरना हम तो सियासतदान यही पहले इल्ज़ाम लगाते थे, लेकिन अब हम इस इल्ज़ाम तो ये नहीं लगा सकते हम अब अपने आंखों से। लेकिन आपके ख्याल में जनरल फैज़ ही थे जो कि सब ये मतलब अभी उनको अकेले ये तो डिटेल इंक्वायरी सामने आई, अकेला तो कोई बंदा नहीं होता ना जी, अकेला तो कोई बंदा नहीं होता, उसके बेनिफिशरी भी होते हैं, उसके विक्टिम भी होते हैं। लेकिन मैं समझता हूँ कि अगर आपने करना है ये, तो फिर जो जुडिशल साइड के लोग हैं या जो इलेक्शन कमीशन के जो लोग थे, फिर सबके साथ होना चाहिए, फिर होता हुआ नज़र आना चाहिए अगर मुदाखलत साबित हुई है। लेकिन ये भी हमें पता है जिस तरह टॉप सिटी का वाक़या हुआ या और लोगों से बड़े बड़े पैसे लिए गए, अब तो लोगों की बातें सामने आई हैं। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मैं तो उस वक्त बोला हूँ जब वो ज़ेरे ताब नहीं जी बहुत सारे लोग हम सब उस वक्त बोल रहे थे। अब तो बहुत सारे बोलने शुरू हो गए ना, अब तो रट्टू तोतों की तरह वो ज़ेरे ताब है, तो कोई ज़ेरे ताब आता है फिर सारों को शेर बन जाते हैं। लेकिन मेरे ख्याल में ये अच्छी रवायात है और ये आने वालों के लिए भी सबक है। हो सकता है कि इससे कुछ सबक हासिल और ये सबक है, और ये एक मैं समझता हूँ कि अगर इसी को आप बुनियाद बना लें तो हमारी जमहूरियत, हमारी रियासत भी मजबूत होगी, हमारी जमहूरियत भी मजबूत होगी और हमारा पॉलिटिकल सिस्टम भी मजबूत होगा। लेकिन अकाउंटेबिलिटी फिर सब की होगी, सियासतदानों की भी होगी, जजों की भी होगी, अगर जर्नैलों की शुरू हो गई है तो फिर सबकी होगी, जर्नलिस्टों की भी, सबकी होनी चाहिए। लेकिन मुसद्दिक साहब, जर्नलिस्ट तो सामने बैठे हैं, मैं इसलिए नाम नहीं लेता, फिर आपने कहना मेरी बरादरी का, हम तो हाजिर है जब चाहे आप। लेकिन जर्नलिस्टों की और सियासतदानों की होती रही है, बार बार रोजाना हम कटहरे में खड़े होते हैं। मगर मुसद्दिक साहब, आपको ये जो आज अंसार अब्बास साहब की स्टोरी आपने पढ़ी होगी, उन्होंने कहा कि ये सवाल हमने हुकूमत से पूछा कि प्रेस रिलीज में तो ताल्लुक नहीं है, आप 9 मई के साथ किस तरह से जोड़े हैं कि जनरल फैज़ का जो गठजोड़ था वो उनके साथ था, इमरान खान साहब के साथ। ये एक बहुत ज़ाहिर है कि अब उस दिन से पॉलिटिकल टॉक शोज़ भी हों या आप लोगों के बयानात भी हों, इसको उसके साथ जोड़ा जा रहा है। कोई सबूत हमें नज़र नहीं आता। क्या हुकूमत के पास वाकई कोई सबूत हैं? आगे जाके इस पे कुछ मज़ीद सामने आएगा? देखिए, मेरे सामने अभी तक फैसला नहीं आया। एलिगेशंस की लिस्ट तो मैंने पढ़ी थी, जिसमें मुदाखलत का भी जिक्र था, जिसमें ये फ़वाइद का भी जिक्र था, जो आपने पढ़ी। चार पांच चीज़ें थी जिनका जिक्र बड़ी चार्ज शीट में बड़ा क्लियरली लिखा हुआ था। तो अगर आप चार्ज शीट पढ़ें तो बज़ाहिर ऐसा दिखता है कि इंटरफेरेंस जिक्र है, मुदाखलत का भी जिक्र है, इंतशार का भी जिक्र है, और सबसे बड़ा जो इंतशार का वाक़या रूनुमा हुआ है
وہ 9 مئی والا ہی واقعہ تھا، اور ان کے ریلیشن شپس تو بہرحال سب پہ واضح ہیں کہ عمران خان صاحب سے کتنے تھے، پی ٹی آئی سے کتنے تھے، کتنی منوورنگ ہوتی تھی، وہ کافی لوگوں کے سامنے ہے. مگر ان کا جو اپنا کام ہے وہ نیسیسریلی کوئی جرم نہیں ہے. اگر وہ کسی سے مل رہے ہیں اپنے کام کے سلسلے میں تو اس میں کوئی جرم نہیں ہے. لیکن اگر چارج شیٹ ایلیگیشن کی، ڈسرپشن کی، لا اینڈ آرڈر سچویشن کریٹ کرنے کی، مداخلت کی ہے، تو اس چارج شیٹ کی مطابقت سے سزا ہوئی ہے. تو اگر آپ چارج شیٹ کی مناسبت سے دیکھیں تو بظاہر ایسا لگتا ہے کہ یا 9 مئی یا اس طرح کا کوئی واقعہ ہو سکتا ہے ہوا ہو، مگر پتہ اس وقت چلے گا جب آپ کو ریٹن وہ جو ڈیسیجن ہے وہ آپ کے سامنے جب آئے گا تو پھر پتہ چلے گا کہ کون سی چیزیں ابھی جاری ہیں، جیسا کہ آخری پیراگراف میں کہا گیا، اور کون سی چیزیں ایسی ہیں جن پہ جرم ثابت ہو گیا اور سزا دی گئی ہے. تو اس کے بعد پھر یہ ڈسکشن کی جا سکتی، کیونکہ اگر تو اس میں کلیئرلی لکھا ہو کہ یا 9 مئی کا حوالہ دیا ہو یا 9 مئی کی طرح کے کسی واقعے کا حوالہ دے کر کہا گیا ہو کہ اس طرح کے واقعے میں یا واقعات میں ان کی انوالومنٹ بہت زیادہ تھی، پھر تو بات کچھ بنتی ہے. مگر بہتر یہ ہوگا کہ پہلے ججمنٹ کا وہ ججمنٹ آ جائے، ہم اس کو پڑھ لیں اور ہمیں یہ پتہ چل جائے وضاحت کے ساتھ کہ کن چیزوں پہ سزا ہو چکی ہے اور کون سی چیزیں ایسی ہیں جیسا کہ آپ نے فرمایا ابھی جن پہ ابھی چل رہا ہے. 9 مئی کے حوالے سے بات کی جاتی ہے، اس پہ تو سینٹر صاحب ظاہر ہے کہ پولیٹیکل ایک اس کو دیکھا جائے تو اس وقت کی حکومت کے پاس یہ ایک ہی بات ہے جس کو بار بار دہرایا بھی جاتا ہے. کیا یہ اچھا ہو کہ اس کے اوپر آپ کمیشن ایک الگ بنا دیں نا؟ اگر وہ چیزیں جو کورٹ مارشل میں نہیں ہیں، کیوں نہ ایسا کیا جائے کہ ہر چیز جس میں عدالت فیصلہ کرتی ہے اس پہ ایک کمیشن بنا دیا جائے. یعنی بڑی واضح سی بات ہے، جب تک تو 9 مئی کے اندر انڈائٹمنٹس نہیں ہوئی تھیں تو آپ کی بات بالکل صحیح ہے، کیونکہ 1 سال لگ گیا. ہم کہتے رہے کہ دیکھیں لوگوں کو ٹرائی اینگولیٹ کیا جا رہا ہے، ان کی جو لوکیشن تھی اس کو ٹرائی اینگولیٹ کیا جا رہا ہے، ان کی جو ویڈیوز ہیں کہیں فیک ویڈیوز نہ ہوں. آپ ہی کی ٹیلی ویژن پہ چلتی رہیں جس میں کہا گیا کور کمانڈر کے گھر جا رہے ہیں یا GHQ چلو وغیرہ وغیرہ جو بھی معاملات تھے، تو ان کو ٹرائی اینگولیٹ کیا گیا. اس میں 1 سال لگ گیا. اس 1 سال میں تو یہ کرٹیسزم ٹھیک بظاہر دکھتا ہے کہ بھائی آپ اگر اتنی دیر میں آپ نے جرم جو ہے اس کو وہ فائل نہیں کیا ہے، انڈائٹ نہیں کیا ہے، کسی کو ٹرائل نہیں شروع کروایا ہے، تحقیق نہیں ختم کی ہے، تو کوئی کمیشن بنایا جائے. لیکن اب جو تمام ثبوت اور شواہد پیش کر دیے گئے، عدالتوں میں کیس چل رہے ہیں، سول میں بھی چل رہے ہیں، دوسری عدالتوں میں بھی چل رہے ہیں، سزائیں بھی ہو رہی ہیں، تو اس وقت یہ کہا جائے کہ سزا تو ہو گئی لیکن ایک کمیشن بنا دیا جائے تو اس کا کوئی کچھ بات بنتی نہیں ہے. بنانے کو تو آپ کسی چیز پہ بھی ابھی تو اس کے اوپر انویسٹیگیشن نہیں ہوئی نا. جو آخری پیرا ہے وہ تو یہی کہہ رہے ہیں نا نہیں میڈم ان پہ نہیں ہوئی نا. ایک شخص کی وہ بات نہیں میڈم، میں آپ کو ایک لارجر بات بتا رہا ہوں. انڈائٹمنٹس ہو چکی ہیں، عدالتوں میں کیس چل رہے ہیں، تو اب کمیشن کس چیز کا بنانا ہے؟ نہیں، کمیشن تو پہلے بھی بنایا جا سکتا تھا، ابھی بھی بنایا جا سکتا ہے. میں تو اسی وجہ سے آپ کو دوبارہ سے پچھلے 10 سال کی جو چیزیں اس کو بھی بنایا میں دوبارہ سے بنانے کچھ بھی بنایا جا سکتا ہے، لیکن یہ آپ کے سامنے ایک کور کمانڈر کے گھر کو آگ لگا دینی، شہیدوں کے مجسموں کی گردنیں کاٹ کے ان کو پٹخنا، یا سرگودا کی بیس کے اوپر جا کے جہازوں کو آگ لگا دینا، یا یہ پشاور کے پاس قلعے کے اندر حملہ کر کے فوج کا جو اسلحہ ہے اس کا حصول کرنے کی کوشش کرنا اور فوج کا ریپیل کرنا، یا GHQ کے دروازے پہ جا کے حملہ کرنے کی کوشش کرنا، یا ایک راستہ ہے جس میں تمام ٹاورز ہیں، ایک کے اوپر عسکری لکھا ہے، آپ نے سب کو چھوڑ دیا، عسکری کو جلا دیا. تو یہ تمام چیزیں تو آپ کے سامنے ہیں. ان کو پر تحقیق ہوئی، جرم ثابت ہوا، جرم کو انہوں نے انڈائٹمنٹس دیں. انڈائٹمنٹ کو کیا اردو میں کہتے ہیں جب آپ کسی کو سزا نہیں جرم کو فرد جرم دائر ہو گئی، عدالتوں میں کیس چل رہے ہیں، تو آپ کمیشن بنانا تو کوئی سمجھ نہیں آتا. مگر بنانا ہے تو کمیشن ایک لارجر بنا دیں، جو میاں نواز شریف صاحب کب سے کہہ رہے ہیں. ایک کمیشن بنایا جائے ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کا، جس میں تمام عوامل پھر سامنے لے آئے جائیں. یعنی 75 برسوں کے یا آپ کہہ رہے ہیں 75 کا کر لیں، 60 کا کر لیں، 50 کا کر لیں، 40 کا کر لیں، 30 کا کر لیں. ہم تو ہر دہائی میں کچھ نہ کچھ کرتے ہی رہتے کر سکتے ہیں نا. میں اسی وجہ سے آپ کو کہہ رہا ہوں. مگر یہ تو ایک اگر جب حکومت کہتی ہے کرنا چاہیے ڈاکٹر صاحب، تو پھر سوال پیدا ہوتا ہے کہ پھر آپ میڈم آپ کے اسپیسیفک سوال کا تو میں نے بڑا اسپیسیفک جواب دیا کہ فرد جرم دائر ہو گئی، ثبوت آ گئے، عدالت میں ٹرائل ہو رہا ہے. اس وقت تو کوئی بھی آپ کام کریں گے تو وہ ٹرائل سے انٹرفیرنس کا کام ہوگا.
ہوگا. ابھی تو ٹرائل چلنے دینا, جب فرد جرم ثابت ہو آ گئی سامنے, ثبوت آ گئے سامنے, عدالت میں چلا گیا کیس, تو آپ کمیشن بنائیں گے تو آپ انٹرفیئر کریں گے.